बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिन अपनी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। सियासी अफरा तफरी और ममलकत में मुआशी सूरत हाल की बेहतरी और बहुत से मसाइल हैं। कुछ अदालती मसाइल हैं, कुछ दूसरे मामलात हैं, लेकिन आम आदमी जो है वो अभी भी सोच रहा है क्या रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्या महंगाई कम होगी या नहीं होगी। हुकूमत के दावे अपनी जगह, लेकिन सियासी मामलात कुछ और तरफ जा रहे हैं। सियासी मामलात क्या, पहली बात जो है वो ये है कि इमरान की फिर ललकार, नहीं छोड़ूंगा। किसे नहीं छोड़ूंगा? एक बहुत बड़ी शख्सियत का नाम लेकर उन्होंने फिर दावा किया और बहुत से इल्ज़ाम लगा दिए। शेर अफजल मरवत का छिक्का, उन्होंने गुज़श्ता रोज़ 2 इंटरव्यू दिए और दोनों जगह वो मुख्तलिफ उनका बॉडी लैंग्वेज थी। उन्हें बड़ी ज़ोरदार छक्का मारा, सोशल ब्रिगेड ने खूब खेला उससे, लेकिन बाद में माजरत करनी पड़ गई। ये क्या मामला, ये भी बताऊंगा। और बुशरा बीबी की बहन मरियम भट्टो का कहना है कि इमरानी वकील नादान नहीं, गद्दार हैं। ये भी एक बड़ा इल्ज़ाम है। और फ़र्क होगी 2 की मंजर आम पर आमद, यानी मंजर आम पर वो आ गई है, फ़र्क होगी 2। ये कौन है? ये सारे मामलात, इसके साथ साथ जो नैब तमाशा है वो भी जारी है। नवाज शरीफ बरी हो गया। इन तमाम चीज़ों से आगाही दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, ज़्यादा खबरें जल्दी से बता देता हूँ आपको। नैब तमाशे से शुरू करता हूँ। नैब तमाशे में एक जो आखिरी केस था नवाज शरीफ का, वो था मर्सिडीज़ गाड़ी का, और उसमें नैब ने बड़ा मज़ेदार यू टर्न लिया। वो कहते नहीं जी, ये तो मसला ही नैब का नहीं था, क्योंकि ये तोशा खाना की गाड़ी नहीं थी, ये गाड़ी थी कैबिनेट डिवीज़न की, उनके पूल की थी, जो यूसुफ रज़ा गिलानी ने कुछ आईनी तरमीम करके उनको दी थी। और इसी में आसिफ जरदारी भी थे और इसी में यूसुफ रज़ा गिलानी भी। तो उसमें नवाज शरीफ के बारे में उन्होंने कहा कोई ताल्लुक़ नहीं है, पैसे दे के लिया, और वो तोशा खाना से नहीं ली गई। तोशा खाना जब उनको मिली थी तो उन्हें ला के जमा करा दी थी। ये 1997 की बात है, लेकिन बाद में उन्होंने ले ली। और जब वो यूसुफ रज़ा गिलानी ने आईनी तरमीम करा के रूल में रिलीफ दे के उनको दी, तो उस वक्त ये कैबिनेट डिवीज़न के पूल में थी। लिहाजा दिल चाहे आप इस केस को ख़त्म कर दें, दिल चाहे नवाज शरीफ को बरी कर दें, तो अजीब व गरीब थी। तो लिहाजा आखिरी केस में भी नवाज शरीफ साहब बरी हो गए। मैं पहले भी कहता हूँ कि खिलाड़ी भी नाराज़ ना हो, परेशान ना हो। ऐसे नाराज़ होते जब मैं उनको बात करूँ, ये है कि ज़ाहिर केसेस बने, उनका सामना करना पड़ेगा। और वकला पे मेरी हमेशा से यही है, उनके वकला पे, कि वो नादानी का मुजाहरा कर रहे हो, केस को केस की तरह नहीं लड़ रहे, बल्कि वो सियासी मामलात को में उसको लड़ना चाहते हैं और उससे में उनको नाकामी हो रही है। इमरान खान को फ़ायदा पहुँचने के बजाय नुकसान हो रहा है। लेकिन केस सियासी जैसे बनते हैं वैसे ही ख़त्म हो जाती है। मैंने पहले भी कहा था और अब भी करूँ कि जहाँ हालात बदलेंगे, मौसम सियासी ने करवट ली, तो जनाब ये मामलात भी ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन सब्र करना पड़ता है, इसमें बहुत से मामलात हैं। जिस तरह नवाज शरीफ ने किया और देख लो उनको सब रिलीफ मिल गया। अब मामला क्या है? मामला ये है कि एक जो नैब तमाशा है उस पर तो ख़त्म हो गया कि एहतसाब अगर लोगों का कर रहे हैं, जिस तरह उसको अजाब बना के लोगों पर नाजिल किया गया, फिर बाद में जनाब उनको रिलीफ दे दिया गया और जनाब कुछ नहीं हो सका, तो क्या नैब का भी कभी एहतसाब हो सकेगा? सवाल ये उठ गया, बहस ये शुरू हो गई है। ये जो तमाशा नैब करती है, तो क्या इनका भी किसी का हो सकेगा एहतसाब के लिए? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। बहरहाल ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, क्या करती है क्या नहीं करती है। अच्छा, वो जो मरियम भट्टो ने कहा है कि वकला जो हैं यानी इमरान खान के, वो कहते हैं ना उन्होंने इमरान खान को रिलीफ दिलाया, ना उन्होंने बुशरा बीबी के लिए कुछ किया। ये सब जो हैं ये गद्दार हैं, ये सिर्फ शोहरत के भूखे हैं। ये अपने अपने काम, अपने वीलॉग चला रहे हैं और टिकटॉक चला रहे हैं और बाकी मामला तो सिर्फ डॉलर आने चाहिए, वो उसमें लगे हुए हैं। ये इन दोनों के लिए शख्सियात जो उनका काम है वो नहीं कर रहे, तो इनको नादान दोस्त कहना नहीं ठीक, बल्कि इनको गद्दार कहना चाहिए। अच्छा, मैं फिर भी नादान दोस्त कहता हूँ। मैं इसलिए कहता हूँ कि ये नादान दोस्त हैं जो इर्द गिर्द हैं और इमरान खान उनके नरगे में हैं और वही नुकसान पहुँचा रहे हैं।
تو ان کو سیاسی انداز میں نہیں قانونی انداز میں مقدمات لڑنے چاہیے۔ شیخ افضل مروت نے جو 2 انٹرویو دی اس میں دونوں جگہ باڈی لینگویج مختلف تھی۔ پہلے میں جو غریدہ فاروقی کا تھا اس میں تو بڑا شور مچا ہے، اچھا اس کا رسپانس بھی ریئیکشن بھی بہت آیا، مختلف اینکروں نے اس کو جناب ہاتھوں ہاتھ لیا، بلکہ ٹھیک ٹھاک بینڈ بجایا، لیکن اس میں سب سے زیادہ جو مطلب مجھے درد محسوس ہوا وہ منصور علی خان کا۔ منصور علی خان نے تو کہا شیر افضل صاحب میرے پروگرام میں آ جائیں، میں آپ کو آفر دے رہا ہوں، جو کہنا ہے پاجی اتنے آگے کہہ لو، میں بھی تو دیکھا تسی کس طرح بول دو کی کر دو۔ انہوں نے کیوں کہ وہ بڑے غصے میں تھے، ان کا غصہ بالکل ٹھہریے، اور وہ غصہ ہر پاکستانی کا ہونا چاہیے۔ کیوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی رجیم چینج، جب یہ حکومت چینج ہوئی، عمران خان کو گرایا گیا، تو دیکھیں وہ سارے معاملات انہوں نے ریپیٹ کیے، منصور علی خان نے بھی، کہ دیکھیں جی کس کس پہ الزام نہیں لگایا گیا۔ لیکن ایک طرف جو بڑا الزام تھا وہ امریکہ پہ تھا، حسین حقانی پہ تھا، پھر محسن نقوی پہ آ گیا، تو یہ سارے الزامات کے بعد اب آ گیا کہ سعودی عرب بھی اس میں شامل تھا۔ سعودی عرب وہ برادر ملک، اسلامی ملک جو پاکستان کے ہمیشہ برے وقت میں کام آیا ہے اور پاکستان کے اس کے پرانے تعلقات ہیں، تو اب چونکہ سعودی عرب کا وفد آیا ہوا تو انہوں نے یہ بھی پھل جڑی چھوڑ کے اس میں بھی خرابی کی کہ معاشی صورتحال کہیں کسی طرح بہتر نہ ہو جائے۔ منصور علی خان کو غصہ میرا خیال اس بات کا تھا کہ IMF کے سامنے بھی انہوں نے مطلب باقاعدہ مظاہرہ کیا اور بعد میں کچھ کہا نہیں جی وہ غلط تھا، کسی نے کہا ہاں صحیح تھا، بالکل صحیح تھا، جائز تھا، عمران خان صاحب نے بھی کہہ دیا جائز تھا، پھر IMF کو خط لکھ دیا، وہ بھی اس پہ بھی ان کو غصہ ہے کہ بھائی جب معاشی صورتحال ہے، معاشی بحران ہے، تو پاکستان کا وہ کیسے ختم ہوگا؟ ایسے موقع پہ مطلب قومی اہمیت کا مظاہرہ کرنا چاہیے، تو وہ نہیں کر رہے تھے، اس لیے وہ تپے ہوئے منصور علی خان، اور انہوں نے آفر دے دی ہے کہ شیر افضل صاحب جتنا چہکنا ہے، جتنا للکارنا ہے، میرے پروگرام میں آ جائیں اور آ کے آپ کر لیں۔ لیکن بہرحال ان کی آفر بالکل صحیح ہے، ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے، اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ جناب یہ ہر موقع پہ ایسا تو نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کی سالمیت، پاکستان کا استحکام، پاکستان کے لوگوں کی ترقی، خوشحالی، اس میں سب کچھ ہے۔ بہت بڑا جو وہ ہو رہا ہے، معاہدے ہو رہے ہیں، وفد آیا ہوا ہے، ابھی وہ ماضی میں بھی یہ لوگ جب چائنا کا صدر آیا، جب بھی شور مچایا 2011 میں، جب بھی مسئلہ، تو ایسا لگ رہا ہے ان کا کوئی خاص مشن ہے، تو وہی اسی بات پہ وہ تپے ہوئے، وہ کہتے بھائی منو آگے دسو کہ ہے کہ تجھے چاندے کی ہو۔ تو اب صدر بھی آ رہے ہیں ایران کے، وہ بھی آنے والے ہیں، تو پھر یہ کوئی اس میں چند چڑھائیں گے۔ تو شیر افضل مروت نے جو کچھ بھی کہا، پہلے تو بڑی زوردار سوشل بریگیڈ نے ان کو ہاتھوں ہاتھ لیا، لیکن بعد میں مکر گئے۔ ترجمان نے PTI نے کہا ہمارے ان سے تعلق ہی کوئی نہیں، ذاتی ان کا بیانیہ ہے، بلکہ وہ جو دوسرا پروگرام انہوں نے کیا تھا کل، اس میں بھی وہ ان کا باڈی لینگویج بالکل زمین پہ تھی، تو وہ بھی لوگوں نے نوٹ کیا۔ تو شیر افضل مروت کو منصور علی خان کہتے ہیں کہ یہ رانگ نمبر ہے، تو اب تو باقاعدہ ثابت ہو گیا، انہوں نے مطالبہ بھی کر دیا، اور میں بھی یہی مطالبہ کرتا ہوں، ان کے مطالبے کی حامی بھرتا ہوں، تائید کرتا ہوں کہ جناب یہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ بھائی خان صاحب بولتے کتوں نے، شیر ہے کتنے دا، جنگل دا شیر ہے، کتنے دا شیر ہے، کسی دشمن دا شیر ہے، اپنا شیر ہے، یا یہ کوئی تربیت کی کمی رہ گئی ہے، پتہ تو کرنا چاہیے نا، یہ سارا کچھ ہونا چاہیے۔ تو یہ حکومتی ذمہ داری ہے، وہ کریں، یا عمران خان صاحب ان کو پٹ ڈالیں اپنا کہ بھائی یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا۔ بار بار ان کے بیانات جو ہے بونس ہوتے ہیں اور پھر بھی کچھ نہیں ہے، پھر اس سے فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے، پھر اس کو ان کی نفی بھی کی جاتی ہے، یہ سارا معاملہ گڑبڑ ہے۔ اچھا فروغ گوگی 2، وہ جو مشال یوسف زئی KPK میں مشیر بنی ہے، ان کو کہا جا رہا ہے کہ جناب اب وہ سارے وہاں KPK میں حکومت آ گئی، لہٰذا ان کو سامنے لایا گیا، ان کو کروڑ روپے سے زیادہ کی گاڑی لے کے دی جا رہی ہے، ان کو مشیر بھی رکھا گیا ہے، اور وہ اب فرنٹ یعنی لیڈی ہیں کس کی؟ بشرا بی بی کی، یعنی جس طرح فرق ہوگی پنجاب میں تھی بزدار کے دور میں، اسی طرح اب علی امین گنڈا پور کے دور میں یہ مشال ہوں گی یوسف زئی، کیونکہ یہی ترجمان ہے بشرا بی بی کی، اور یہی سارے معاملات اس کو کریں گے۔ الزام ہے، ٹھیک ہے، معاملات الزام تو لگتے ہیں، جب کوئی کام کرتا ہے تو پھر جو کچھ نہیں کرتے وہ کمال کرتے ہیں۔ تو اب عمران خان صاحب جو للکار دی ہے وہ بڑی چیز ہے، وہ بڑی خطرناک حد تک ہے، کیونکہ انہوں نے کہہ دیا بشرا بی بی کو مارا جا رہا ہے، بشرا بی بی کو زہر دیا جا رہا ہے، بشرا بی بی کو جان کے بنی گالہ میں رکھا گیا اور اس کو اڈیالہ جیل نہیں لانے دے رہے، بشرا بی بی کی طبیعت بہت خراب ہے اور اس کا باقاعدہ معائنہ نہیں کرایا ہے، ڈاکٹروں پہ ہمیں یقین نہیں ہے، حالانکہ کرایا گیا تھا سب کو، لیکن وہ کہہ رہے نہیں ایسے نہیں بات بنے گی، انڈوسکوپی ہوگی تو پتہ لگے گا کہ ان کو کیا، ان کی حالت خراب ہے۔ اور پھر انہوں نے جو آواز لگائی للکار دی ہے، وہ کہا جناب بشرا بی بی مر بھی گئی تو میں عاصم منیر کو نہیں چھوڑوں گا،
کیونکہ ISI سے جو کچھ بھی کرایا جا رہا ہے وہ عاصم منیر کرا رہے ہیں، جتنا عدالتوں سے کرایا جا رہا ہے انہیں الزام لگایا کہ وہ بھی عاصم منیر کرا رہے ہیں، سپہ سالار کرا رہے ہیں. اب ان کو مارنے کا ارادہ ہے تو وہ بھی وہی کرا رہے ہیں، زہر دیا جا رہا ہے تو وہ بھی وہی کرا رہے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں یہ مر بھی گئی تھی جناب میں نہیں چھوڑوں گا. یہ وہی بیانیہ ہے جو پہلے انہوں نے کہا تھا کہ میں نہیں چھوڑوں گا، میں رلاؤں گا، اور پھر میں نکلنے کے بعد اقتدار سے اور زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا. تو پاجی اور زیادہ خطرناک خان اعظم ہو چکا ہے. کیسے سنبھلے گا، کیسے سنبھالا جائے گا، یہ جانے اسٹیبلشمنٹ یا جانے اپنا کہتے ہیں حکومت. لیکن کہتے ہیں جنہ کھادیاں گاجراں ٹھڈ انہاں دے پیڑ تو ہے. اور پھر کہتے ہیں نا وہ منیر نیازی کہتے تھے نا کہ انج بھی روا اوکھے سن کوئی سانو مرن دا شوق بھی سی. تو یہ معاملہ بھی عمران خان پہ ہی آ رہا ہے. آج اتنے پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.